अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बहुत ही अहम पॉइंट्स लेकर मैं आपके सामने आया हूँ। आपने पिछला व्लॉग मेरा देखा था, उसमें मैंने ये सवाल उठाया था कि क्या तायात नाइली जो किसी मेंबर की है वो सुप्रीम कोर्ट कर सकता है। तो मैंने कानून और आइन की नज़र में ये चीज़ वाज़ेह की थी कि आइन और कानून के लिहाज से हर इदारे का जो है वो एक जुरिडिक्शन है, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे वो एग्जीक्यूटिव हो और चाहे वो जुडिशरी हो। मैंने सबको डिस्क्राइब किया था और ये बताया था खासतौर पे क्योंकि जुडिशरी का मामला है तो यहाँ बता दूं कि आइन का आर्टिकल जिस तरह एग्जीक्यूटिव जो है वो जुरिडिक्शन 97 है, उससे आगे वो नहीं जा सकता। इसी तरह पार्लियामेंट है, उसकी भी लिमिटेशन उन्होंने बता दी है। तो इसी तरह जुडिशरी की 175(2) में मैंने पढ़कर सब कुछ बताया था कि उनके पास क्या इख्तियार है और क्या इख्तियार नहीं है। कानून और आइन में जो चीज मौजूद है, इसके अलावा उनके पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो कहीं से अपने तौर पर कोई फैसला कर सके। चुनांचे तायात नाइली का जो सिलसिला है वो मैंने बताया था कि वो सुप्रीम कोर्ट के पास 280 आर्टिकल्स हैं, 7 शेड्यूल है, या और कोई कानून ऐसा जो आइन के लिहाज से है उसमें अगर तायात नाइली का कुछ जिक्र है और अगर वो कर सकते हैं। हालांकि उन्होंने 62(1)(f) के तहत निकाला था जिसमें उन्होंने ये बताया था कि ये सादिक नहीं है, अमीन नहीं है। बिल्कुल सही है, 62 पे आप ये कर सकते हैं, लेकिन तायात नाइली देने का इख्तियार आपके पास नहीं है। 62(1)(f) में डिस्क्वालिफिकेशन का तरीकेकार तो है, लेकिन ये कौन डिस्क्वालीफाई करेगा वो आज मैं आपको बताता हूं। ये तो मैंने बता दिया था कि सुप्रीम कोर्ट ये नहीं कर सकता और कानूनी और आईनी माहिरीन भी यही कहते हैं। और मैं एज ए तालिब इल्म आइन का वो नुक्ता लेकर सामने आया था और गुजारिश भी की थी कि अगर आइन और कानून में कहीं लिखा है तायात नाइली सुप्रीम कोर्ट कर सकती है तो मेरी भी इस्लाह कर दीजिए, वरना जो तायात नाइली जिन लोगों की भी हुई है वो गैर आईनी और गैर कानूनी काम है जो आइन कह रहा है। अब आइए, पहले तो मैं ये बोलूं कि जनाब अदलिया जो है वो पाकिस्तान का एक अहम इदारा है, उसकी रिस्पेक्ट इज्जत सब हम पर फर्ज है। इस इदारे में बेहतरीन जजेस भी गुजरे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे फैसले हैं जिसमें पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचाया और वो फैसले 1956 में भी आप देख सकते हैं कि जब अगर वो वैलिडेट किया गया था मार्शल को नहीं करते अगर उस वक्त के जज, तो फिर शायद आज पाकिस्तान इस बुरे हालात में नहीं होता। और फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो फांसी दी गई थी वो जुडिशियल मर्डर है जिसको खुद उस वक्त के जजेस ने भी माना, जस्टिस नसीम शाह ने भी माना और दूसरे जजेस ने भी माना। तो गोया अगर वो भुट्टो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी ना दी जाती तो शायद पाकिस्तान जो है वो दुनिया का एक बहुत बड़ा इस्लामी मुल्क बन चुका होता और आज हम इस तबाही के दहाने पे नहीं होते। तो वो बड़े बड़े फैसले और भी हैं, लेकिन मैंने सिर्फ 2 कोट किया जिसकी बुनियाद पर, गलत फैसलों की बुनियाद पर पाकिस्तान को इबरतनाक जो है वो आप पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया गया। आइए, अब सवाल ये पैदा होता है कि अभी रिसेंटली जो मैंने सवाल उठाया वो ये है, पहले तो मैं पढ़ लेता हूं, एक लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं पढ़ देता हूं और वो मैं आपके सामने यहां पे लाऊंगा। लॉ स्टेटेड, यानी लॉ क्या कह रहा है। व्हेन ए लॉ रिक्वायर्स ए थिंग टू बी डन इन ए पर्टिकुलर वे, इट विल only be done in that way or it will not be done at all। ये देखिए, ये लॉ कह रहा है, ये मैं आपको बता दूं, ये क्लियर कट लॉ कह रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आज मैं ये आपको बताना चाहूंगा कि डिस्क्वालिफिकेशन का इख्तियार किसके पास है। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने डिस्क्वालीफाई किया आपके मेंबर को, यानी नवाज शरीफ साहब को या यूसुफ रजा गिलानी को या आपके जहांगीर तरीन को या किसी और मेंबर को, सुप्रीम कोर्ट ने, तो मैंने जैसे कहा उनके पास इख्तियार नहीं था, लेकिन उन्होंने मेंशन किया नवाज शरीफ केस में 62(1)(f) कहता है जो दयानतदार नहीं है, सच नहीं बोलता है, ये वो डिस्क्वालीफाई हो सकता है। लेकिन इसके आगे क्या है, कहीं जजमेंट में हमें ये बता दें कि ये लिखा हुआ हो कि इस आर्टिकल के रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार है। नहीं, मैं आपको आज बताता हूं कि ये इख्तियार किसका है। वो आइन सबसे ऊपर है। आइन जिसको जो इख्तियार देता है वो उसके इख्तियार उसकी जुडिक्शन तय करता है। कल एग्जीक्यूटिव जुडिशरी का फैसला तो नहीं कर सकती ना, तो पार्लियामेंट जुडिशरी का फैसला तो नहीं कर सकती ना। इसी तरह जुडिशरी पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव का या इलेक्शन कमीशन का फैसला तो नहीं कर सकती। सोचें जरा, हर की अपनी अपनी है। कल जुडिशरी कहे कि हम लड़ने जा रहे हैं बॉर्डर्स पे, आइन ने इनको दिया ही नहीं है। या कल फौज कहे कि जी मैं जजेस वो बना देता हूँ,
ہمارے لوگ جو ہے فیصلہ کریں، جوڈیشل جتنے میٹرز ہیں، یہ نہیں ہو سکتا. تو آئین نے ڈسکرائب کیا ہے اور جوڈکشن واضح ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ممبر کو نااہل کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے. تایات نااہل کا تو میں نے بتا دیا. آج میں بتاؤں گا کہ سپریم کورٹ کے پاس نااہل کرنے کا بھی اختیار نہیں ہے. یہ وہ فورم ہی نہیں ہے. وہ فورم صرف ایک ہے اور وہ ہے الیکشن کمیشن. اور کس طرح ہے آئین بتا رہا ہے. آئیے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. 62 کا آپ کے 63 کا 2، پھر میں کہہ رہا ہوں 63 کا 2 میں آپ کو دوں گا. کیا کہہ رہا ہے یہ میں پڑھ دیتا ہوں. وہ ڈسکوالیفیکیشن کا ہے 63، اس کا 2 کیا کہہ رہا ہے. یہ کہہ رہا ہے if any question arises whether a member of the Majlis Shura Parliament has become disqualified from being a member, the speaker or as the case may be the chairman shall, unless he decide that no such question has arisen, refer the question to the election commission within 30 days, and if he fail to do so within the aforesaid period, it shall be deemed to have been referred to the election commission. تو الیکشن اسپیکر یا چیئرمین ایک ریفرنس بھیجے گا جس ممبر کو ڈسکوالیفائی کرنا، اور الیکشن کمیشن وہاں سے نوٹیفائی کر دے گا. یہ قانون، یہ آئین کہہ رہا ہے. کہیں اس میں سپریم کورٹ ہے نہیں. تو اگر میں نے کل کہا تھا کہ جی تایات نااہلی کا یا نااہلی کا، آج بول رہا ہوں کوئی کلوز ہے تو بتائیں نا سپریم کورٹ کے حوالے سے. آج پھر میں دوہرا دیتا ہوں 280 آرٹیکل ہے، کوئی ایک آرٹیکل بتا دیں. آج میں بتا رہا ہوں ایک آرٹیکل، اور وہ 63 کا 2 ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ ڈسکوالیفائی کرنے کا پروسیجر ہے، اور وہ پروسیجر جو ہے وہ ہے آپ کے الیکشن کمیشن کے پاس، اسپیکر یا چیئرمین کے ریفرنس کے بعد. نہ وزیر اعظم کر سکتے ہیں، نہ آرمی چیف کر سکتے ہیں، نہ چیف جسٹس آف پاکستان کر سکتے ہیں. یہ آئین کہہ رہا ہے. تو یہ میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا. یہ سامنے بھی میں آپ کو دوں گا. ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں اور وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ جب مشرف صاحب نے ٹیک اوور کیا اور ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کی حکومت تھی اس کو ختم کیا، میں وجوہات پہ نہیں جا رہا، لیکن اس کو جب ختم کیا انہوں نے، اور جس طرح انہوں نے ختم کیا تو ظاہر ہے ایک طریقے سے انہوں نے آئین کو معطل کیا یا آئین کو توڑا یا جو کچھ بھی ہے انہوں نے کیا. تو اس وقت تو عدالتوں نے، اس وقت کے ججوں نے، میں عدالت کی ہمیشہ، یہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کو ہر آدمی کو اس کی عزت کرنا ہے. دیکھیں اچھے اور برے ہر ادارے میں موجود ہوتے ہیں. عمل اور فیصلے اچھے اور برے ہو سکتے ہیں. خود ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ ختم کر دیتی ہے. سپریم کورٹ کے کسی فیصلے کو، غلط فیصلے کو سپریم کورٹ کی دوسری بینچ، بڑی بینچ ختم کر دیتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ غلطیاں تو ہوتی ہیں. تو یہ میں آپ کو ایک غلطی بتا رہا ہوں جس کا بڑا بھاری نقصان اٹھانا پڑا، جو میں نے بتایا تھا ذوالفقار علی بھٹو کا دور، اور جب مارشل لا لگا تھا اس وقت کا دور، جب ایک جج نے جو ہے وہ مارشل لا کو ویلیڈیٹ کیا تھا. تو وہ ایک جج ہی تھے نا، ادارہ نہیں، عدالت کی بات نہیں کر رہا میں. وہ تو ہمیشہ بہترین چیز ہوتی ہے، اور اس میں پائے جانے والے بڑے اچھے اچھے ججز ہیں، بڑے اچھے اچھے فیصلے بھی ہیں. میں اس وقت اس بحث میں نہیں آنا چاہتا. اب آئیے آپ کہ جناب مشرف صاحب نے ٹیک اوور کیا تو اس وقت کے ججز نے جو ہے وہ ان کو ویلیڈیٹ بھی کیا اور ان کو آئین میں ترمیم کرنے کی اجازت دے دی. جبکہ وہ آئین توڑا گیا، یا آئین ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو ہٹایا گیا، آئین کو معطل کیا گیا، آئین کو توڑا گیا، لیکن عدالتوں نے اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا. اور جب آپ کے 30 ججز کو مشرف صاحب نے نکالا، 30 ججز کو، ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کی حکومت کو ختم کیا اور آئین کو انہوں نے توڑا یا اس کو معطل کیا، تو اس پر وہ عدالتوں نے ان کو سپورٹ کیا. جو بھی ججز تھے، ججز نے سپورٹ کیا، قانون میں ترمیم کرنے کی اجازت دے دی. لیکن جب 3 PCO ججز کو مشرف صاحب نے ہٹایا اور پوری طرح وہ آئین کو معطل بھی نہیں کیا تھا، اس وقت مشرف صاحب کے لیے یوزرپر کا لفظ لیا گیا اور یہ کہا گیا کہ ان کو آرٹیکل 6 کے تحت پھانسی دی جائے. کسی نے تو یہ کہا جج نے کہ ان کو الٹا لٹکا کے پھانسی دی جائے. تو ایک طرف تو آپ آئین کی جزوی معطلی پہ 3 ججز کے حوالے سے الٹا لٹکا کے پھانسی دینے کی بات کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر
کے ختم کرنے پر، ان کی حکومت ختم کرنے پر، آئین کو مکمل طور پر آپ کے معطل کرنے پر یا توڑنے پر آپ کچھ نہیں کرتے ہیں، بلکہ ان کو الٹا اختیار دے دیتے ہیں. یہ میں نے 2 فرق صرف بتایا. اور اب میں آتا ہوں ایک اور چیز کے اوپر، اور وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب اور یوسف رضا گیلانی 2 الیکٹڈ پرائم منسٹر تھے. ان کو جو تایات نااہلی یا نااہلی یعنی نااہل کیا گیا، وہ آئین اور قانون تو نہیں دے رہا ہے آپ کو اختیار، ان ججز کو اختیار تو نہیں دے رہا ہے جن ججز نے یہ فیصلے کیے. میں ججز کی بات، میں ان فیصلوں کی بات کر رہا ہوں. میں محترم آپ کے عدالت کو یا عدالت میں پائے جانے والے ڈفرنٹ ججز یا سب ججز کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں. میں اس فیصلے کی بات کر رہا ہوں کہ جو یہ فیصلہ ہے وہ غیر آئینی فیصلہ ہے، غیر قانونی فیصلہ ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے کو یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو تاحیات نااہل تو چھوڑے، نااہل بھی نہیں کر سکتا. تو ایسی صورتحال میں یہ غیر قانونی اور غیر آئینی اقدام ہے. تو اگر ایک آرمی چیف غیر آئینی اور غیر قانونی کام کرے تو اس کو الٹا لٹکا کے پھانسی دینے کا کہا گیا اور آرڈر جاری کیا گیا. لیکن کچھ ججز نے 2 الیکٹڈ وزیر اعظم کو غیر آئینی طور پر اور غیر قانونی طور پر جو ہے وہ ان کو ہٹایا، ان کو نااہل کیا اور ان کی حکومت کو ختم کیا. تو کیا ان کے لیے بھی کوئی احتساب کا قانون ہے؟ کوئی کرے گا؟ یہیں پہ بات چھوڑتا ہوں. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ. YouTube پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.